हाँ जी, नोहा सुनाने आए हैं। अरे भाई जान से बात कर रहा हूँ। सलाम वालेकुम, कैसे हैं भाई साहब, खैरियत से हैं? वालेकुम सलाम। आप कैसे हैं? ठीक ठाक? अल्लाह ताला का एहसान है, बहुत मेहरबानी है। अच्छा, कहाँ से मैं कॉल सूरत कर से रहे ही हैं हूँ। मुझे? जान से भाई कहाँ से कॉल कराची। कर रहे हैं? कराची, ओके। कराची हुक्म कर, पाकिस्तान। हुक्म करें। कराची पाकिस्तान। मैं पहले सूरत से हूँ, इनको सुनता था मैं। अपना इंजीनियर साहब। जी सर। तो मेरी अपनी भी रिसर्च थी। सीरा मैंने खुद हम्म, भी पढ़ी हुई थी। और लेकिन ये जब दो चीजें मैंने जब देखी ना, ये हदीस सकलैन हाँ और कुरान और अली जी। एक दूसरे से जुदा नहीं होंगे। हम्म, तो फिर इसके बाद मेरा थोड़ा सा वो बिल्कुल हम्म, कुदरती पर रैंडमली कोई आपकी वीडियो आ गई। हम्म, और उसके बाद बातें खुलती गई मुझे थोड़ी सी चीजें पूछनी थी। जी सर। एक तो ये नबी का कत्ल हुआ था। जी ये मैंने आपकी जी एक वीडियो देखी। जी। इस पे मुझे हवाले दे देंगे? तो इसमें हमारे बहुत हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कत्ल हुई है, मैं दिखा देता हूँ आपको हवाले। या कुतुब से हवाले हैं चाहिए, या मुखालिफिन के कुतुब से, किस कुतुब से चाहिए? दो, दोनों से दे दें। हम्म, पहले मुखालफिन से दे दें, ताकि अभी तो मेरे घर पे झगड़ा हो गया इस बात पे। कोई बात क्योंकि मैंने आयशा के बारे में कुछ बहुत ज्यादा कुछ यहाँ पे घर पे बात कर दी, वो सुन्नी घराना है तो नहीं। झगड़ा हो गया। जी जी तो ये भी एक मसलियत है। तो वाले साहब ने कहा ऐसी बातें नहीं करो, मार देंगे तुम्हें। जी जी। अच्छा, मैं आपको दिखा तो देता हूँ यहाँ भाई, पे ये बहुत सारी मुझे किताबों में है। मुझे आ, हवाले चाहिए इनके। जी जी, हवाले दे देते हैं, देखें। ये किताब है मुस्तदरक अल सहीहैन लिल हाकिम निशाबुरी, हाकिम निशाबुरी की किताब है मुस्तदरक। यहाँ पर किताब है अल मुस्तदरक अल सहीहैन, जिल्द नंबर 3, 4, दारुल फ़िक्र बैरूत लेबनान, छपी है सन 2009, दारुल फ़िक्र बैरूत में। किताबुल मगाज़ी व सराया, सफ़ा नंबर कौन सा है भाई? सफ़ा नंबर है 275, हदीस नंबर है 4449। हादा हदीस सही अला ठीक। शर्त शेखैन, ये बुखारी और मुस्लिम दोनों की शर्त पे सही है। हाकिम ने कहा 4449, 4449 ज़हबी साहब ने कहा तलखीस मुस्तदरक में अला शर्त बुखारी व मुस्लिम, दोनों ने कहा। मुस्लिम ने, उसने हाकिम ने भी कहा है और ज़हबी दोनों ने कहा कि ये बशर्त बुखारी और मुस्लिम, ये हदीस सही है। हदीस क्या है मेरे भाई? हदीस ये है, हदीस ये है 4449। अब्दुल्ला इब्न मसऊद फरमाते हैं लेअन उहलिफ तिस तिसअन अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि क़ुतिल क़त्लन अहब्बु इलैया मिन अन अहलिफ वाहिदतन अन्नहु लम युक़तल। इससे कि मैं एक दफ़ा कसम कहूँ कि पैगंबर शहीद नहीं हुए, मुझे ज़्यादा पसंद है कि 9 मरतबा मैं कसम खा लूँ पैगंबर शहीद हुआ, कत्ल हुआ, ठीक है ना? ओके, दूसरे अल्फाज में एक दफ़ा नहीं कह सकता कि पैगंबर शहीद नहीं हुए, लेकिन मैं 9 दफ़ा कसम खा के कह सकता हूँ कि पैगंबर शहीद हुआ, मकतूल नहीं यानी आ पक्का सकेगा। कर रहे हैं। हाँ बिल्कुल, कहते हैं मैं 9 दफ़ा कसम कहूँ तो मुझे अच्छा लगता है कि 9 दफ़ा बैठ के कसम खा लूँ। अरबी ज़बान में ये बहुत दफ़ा इस दफ़ा कहता है कि मैं 10 दफ़ा ये मैं 7 दफ़ा तुम्हें कह देता, उसका मतलब 7 दफ़ा नहीं होता, यानी बहुत दफ़ा, ठीक है ना? महावतन। हाँ, महावतन। मुहावरतन मैं मतलब मैं एक आदमी से बात कर रहा हूँ ना, मैंने एक दफ़ा 2 मरतबा उसको समझा दिया मसला इस तरह, फिर मैं उसको कहा मैंने 10 दफ़ा तुझे कह दिया भाई, वो होता है यानी बहुत दफ़ा कह दिया। मकसूद ज़ाहिर ज़ाहिर ये लगता है कि वो कह रहे हैं कि मैं जितना मर्जी मैं कसम, आप चाहते हैं मैं कसम खाता हूँ कि पैगंबर शहीद हुए हैं, और मैं एक दफ़ा भी कसम नहीं कहूँगा कि वो शहीद नहीं हुए। ले अन उहलिफ तिसअन अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ुतिल क़त्लन अहब्बु इलैया मिन अन अहलिफ वाहिदतन अन्नहु लम यक़्तुल, एक दफ़ा लम ये युक़्तल। अब्दुल्ला बिन मसूद कह रहे हैं, ये अब्दुल्लाह बिन कौन कह मसऊद, रहे हैं? अब्दुल्ला बिन मसूद। अब्दुल्लाह बिन मसऊद कह रहे हैं वज़ालिक इन्नल्लाह इत्तख़ज़हु नबिय्यन वत्तख़ज़हु शहीदा, अल्लाह ताला ने इनको नबी भी बनाया, अल्लाह ताला ने इनको शहीद भी, शहादत भी दिया। हादा हदीस सही अला शर्त शेखैन, ये हदीस सही है। तो उनकी शहादत, ये तो साबित है कि उनकी शहादत हुई है। शहादत किस तरह हुई है, ठीक है ये ना? तो इसकी हाँ किस तरह हुई है, ये यहाँ पे हाँ, बात है ना। शहादत। तो यहाँ पर कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी जंग में तो शहीद नहीं हुए, किसी जंग में नहीं शहीद नहीं है। हुए। हाँ, नबी नहीं, सल्लल्लाहु हमने अलैहि पढ़ी वसल्लम, पढ़ाई
एक मिनट में बोल दूं। जी जी बोले। हमें तो बचपन से ही पट्टी पढ़ाई गई है ना कि खैबर में वो जहर खिला दिया था, लेकिन वो बोटी बोली थी मुअज्जतन, जी तो जी दूसरे साहबा शहीद हो गए लेकिन आप वसल्लम की जी। जान बच गई। और उसका जो हदीस असर है वो 2-4 साल बाद हुआ, लेकिन ये मुझे बात हजम उस वक्त भी नहीं होती थी कि 4 साल बाद जहर का असर, मतलब मुझे कहते थे ये शहादत का रुतबा अल्लाह ताला ने देना था तो इस तरह दिया। तो हमें तो यही बात बचपन से हाँ ही हाँ पढ़ाई गई थी। और बिल्कुल दूसरी बिल्कुल। बात, एक और बात मैंने आपकी वीडियोस में देखी थी कि हमारे यहाँ ये मैंने देखा है सहाबा पे जरा वाकई नहीं करते। सहाबा मतलब सबको सहाबा समझते हैं, कोई भी अब हो। जैसे जरह सहाबा और मसला है, पहले हम इनकी शहादत की बात करें तो ऐसे, तो ये हदीस जो है न सिर्फ मुस्तदरक में नहीं, ये और भी कुतुब में मौजूद है। अब्दुल्लाह इब्न मसूद से कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहादत हुई है। अब उनकी शहादत क्या उससे हुई है? यहूदी औरत ने खैबर में उनको जहर देने की कोशिश की। वो तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एजाज़ है कि वो जब खाना लाया गया था तो वो पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ये जो दुम्बा है, दुम्बे के जो रान था, लेग था, या बकरे का लेग था, वो मुझे कह रहा है कि मैं जहरा लूँ, मुझे ना कहो। तो उस वे तो उनका एजाज़ है। तो दूसरे ने साथ जो बैठा था वो उसी वक्त मर गया था ना जिसने कहा है। ये तो इनका बिल्कुल एजाज़ ऐसे ही है कि बकरे ने कहा था उनसे, तो अगर उसने कहा था उसके बावजूद उन्होंने लुकमा उठा के कहा, ये तो किसी किताब में नहीं है, ठीक है ना। और हम्म, ये कि आप फरमा रहे हैं कि लोग आपको सुनाया जाता है कि वो उसी जहर के असर से मर गए, आप सही कह रहे हैं, ये बात नहीं कहा जाता है। कहते हैं लुकमा हाँ मुंह में रखा था, हाँ, वो मुंह में ये लोग रखा था, कहते हैं, हाँ खाया नहीं। कहते हैं ये, लेकिन हदीस कोई नहीं है, हदीस कोई नहीं कि उसी जहर से वो मरे, ठीक है ना। अभी आप जहर, अगर कोई शख्स जहर खा भी लेना, या तो उसी वक्त मर जाता है या बीमार हो जाता है, पर ऐसा नहीं हम्म, को चलता फिर रहा है, ठीक है, सही, वो जंगे कर रहा है, सफ़र कर रहा है, हज पे जा रहा है, फतेह मक्का कर रहा है, ठीक है ना। नहीं तो इस प्रैक्टिकल तो तरीके बात ऐसे ही है। हदीस कोई नहीं है। अगर कोई हदीस होती कि भाई उन्होंने खुद कहा हो मैं उसी उसी असर से मर रहा हूँ, तो फिर तो बात है ना, बात है। ये तो सब उलमा के नज़रियात हैं, उनको उनको क्योंकि जंग में वो शहीद नहीं हुए, मदीने में और या वहाँ पे यहूदी वगैरह तो तय नहीं, उनका सफाया हो चुका था कि सही। उन्होंने जहर दिया हो, तो फिर किसने जहर दी, फिर किसने जहर, तो उनको किसने जब जाए। कुछ, हाँ कुछ, जब कुछ नहीं मिला, ये उनका इस्तेमाल है, उनका इज्तिहाद है कि उस खैबर वाली जहर से वो मरे, ये कोई हदीस नहीं है, ठीक है ना, ये कोई हदीस नहीं है, ये उलमा की बातें हैं। लेकिन अहले बैत अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जानिब से ये रिवायत बहुत है, तो उनके अज़वाज ने जहर दिया था, उनको उनके अज़वाज ने एक जहर दिया। आपने एक आपकी वीडियो मैंने देखी थी, उसमें आपने आयशा की एक जो बुखारी नॉनसेंसिकल, में एक के बुखारी की थी, नॉनसेंस मतलब क्या कहूँ, अंग्रेजी में कहूँ, उर्दू में कहूँ, सेंस नहीं बन रहा था उस हदीस का हाँ कि सबको बिल्कुल दवा खिला दो। बिल्कुल, दस वो सबको कौन सी दवा हदीस देता हूँ, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। अच्छा, हदीस नंबर उसका बताएं। मैं आपको दिखा देता हूँ, बल्कि हदीस नंबर भी दिखा देता हूँ। बुखारी में हदीस नंबर है वो, अल्लाह आपका भला करे, 4458 और 5712, दो मकामों पर है, 4458 और 5712। और अच्छा, वो हदीस मैं एक दिखाता हूँ, दोनों की जरूरत नहीं है, पर आप खुद देख लेना। ये किताब है ठीक है। बुखारी, शाबदार तुराथ अल अरबी, ये किताब छपी है सन 2012 में, बल्कि 2001 में बैरूत लेबनान में। हदीस ये है 4458, 4458। आयशा कहती हैं लददना फी मरद है, जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमार हैं तो हमने उनके मुंह, लदूद बोलते हैं मरीज बीमार के मुंह में दवाई डालना, हमने उनके मुंह दवाई में डाल। दवाई डाली। फजअल युशीरु इलैना अन ला तलुद्दूनी, तो उन्होंने इशारा किया, यानी शदीद बीमार थे, शायद बोल नहीं सकते थे, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इशारा किया कि मुझे दवाई ना खिलाओ, मेरे मुंह में ना डाला करो। फ़कुलना कराहियतुल मरीद दवा फलम, तो हमने कहा कि यह बीमार ऐसे ही होते हैं कि उनको दवा मज़ा नहीं, अच्छा नहीं लगता, खट्टा है वगैरह, तो इसलिए हमने उनको ज़बरदस्ती खिला दिया। अच्छा, ये बच्चे के लिए हो सकता है, सरदार अम्बिया के लिए नहीं हो सकता। एक आदमी है 63 साल उम्र है, पूरी दुनिया का वो लीडर है, आखिरी लीडर है अल्लाह की जानिब से, नहीं, इशारे से मना भी कर रहा है। शायद से मना भी कर रहा है, और नबी है। और और नबी है, नबी। उसका हर हुक्म वाजिब है, इत्ताअत करो।
اس کے باوجود اس کے منہ میں زبردستی ڈال رہے ہیں. اچھا تو فرما رہے ہیں کہ ہم نے کہا کہ وہ ایسے بیمار کو جو وہ دوا کھٹی لگ رہی ہے، تلخ لگ رہی ہے. فلما افاق قال الم انهاكم ان تلدوني، جب وہ ان کی حالت بہتر ہو گئی ہے تو انہوں نے کہا تو میں نے تمہیں نہیں کہا کہ مجھے دوائی نہ کھلاؤ زبردستی. قلنا کراہیت المریض للدواء، ہم نے کہا کہ آپ بیمار تھے، بیمار اسی طرح ہوتے ہیں کہ ان کو دوا جو ہے اچھی نہیں لگتی، دوا کا مزہ وغیرہ سخت ہوتا ہے. فقال لا يبقى احد في البيت الا لد وانا انظر الى العباس فانه لم يشرك. تو انہوں نے کہا کہ گھر میں سب کو دوائی کھلاؤ. اب یہ بڑا عجیب ہے، ٹھیک ہے نا، اور عباس کو نہ کھلاؤ کہ انہوں نے وہ آپ کے ساتھ نہیں تھا. عباس یعنی اس معاملے میں شریک نہیں تھا. عباس کو نہ کھلاؤ. عباس شاید بعد میں آئے ہیں، عباس ان کے ساتھ نہیں تھا. میں نے دیکھا عباس آپ کے ساتھ نہیں تھا. عباس کو نہ دکھا کھلاؤ، دوسرے خود اس میں سے کھا لو. یہ بڑا عجیب ہے کہ کیوں اگر وہ دوائی ہی ہے، بیمار ایسی بات کیوں کرتے ہیں؟ اگر بچہ چھوٹا بچہ ضد کرے کہ یہ کٹا ہے بھائی، کڑوا ہے، سب کو کھلا دو تاکہ ضد پوری ہو جائے نا. بچے ہوتے ہیں، اگر آپ ایک بچے کو مثلا وہ کٹی دوائی کھلاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں دوسرے کو بھی کھلاؤ. یہ ہو سکتا ہے، لیکن ایک بڑے آدمی کے لیے یہ اس کا فائدہ کیا ہے؟ یہ بہت یہ عجیب ہے. اس طرح نہیں ہو سکتا. اس اسٹوری میں کٹنگ ہے. اگر وہ زہر تھا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ جیسے تم نے مجھے کہا تم خود بھی اس پہ سے کھا لو نا. صرف تو یہ کرتا ہے. اچھا یہ کتنے عرصے بعد پھر انتقال ہوا ہے؟ پھر وہ حدیث میں نہیں کتنے عرصے بعد انتقال ہوا ہے، لیکن وہ اسی بیماری میں تھے، آخری بیماری میں، کہ جس کے بعد ان کے انتقال ہو گیا. ایک دن دو دن آپ کی کتب ابھی میں اپنے کتب دکھاؤں گا، میں اپنے کتب ابھی دکھاؤں گا. تو اس روایت میں نہیں ہے کہ کتنے دن بعد، شاید ایک دن پہلے، 2 3 4 دن پہلے. دوائی کا اثر مختلف ہوتا ہے نا انسانوں کا. اور اگر یہ جو عائشہ نے زبردستی ان کو کھلایا ہے، اگر یہ زہر ہے تو میک سینس کرتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم منع کرے کہ مجھے نہ کھلاؤ، کیونکہ دوائی ہے نہیں. اگر دوائی ہے تو وہ کیسے مخالف ہو سکتے ہیں دوائی کے؟ اور اگر یہ زہر ہے تو میں میک سینس کرتا ہے کہ وہ کہتا ہے تم خود سب کو کھلاؤ. جو لوگوں نے ان کو زبردستی کھلایا نا ان کو بھی کھلایا زبردستی. ہاں تاکہ اگر تم واقعا کہتے ہیں دوائی تو تم خود بھی کھا لو نا اس میں سے. عباس کو نہ کھلاؤ، عباس تمہارے منصوبے میں شریک نہیں ہے، تبھی میک سینس کرتا ہے. اچھا وَإِلَّا یہ دوائی ہو، انہوں نے یہ میک سینس ہی نہیں کرتا، یعنی اس کی کوئی مطلب ہی نہیں بنتا. اچھا اب یہ جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو زبردستی دوائی کھلائی گئی ہے، تو میں آپ کی خدمت میں کچھ حدیث آپ پیش کروں شبتوں سے. یہ کتاب بحار الانوار جلد نمبر 22 ہے. کتاب جلد نمبر 22 تاریخ التراث العربی جز ثانی والعشرون. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کہانی ہے، تاریخ نبی نا. اس میں عائشہ اور حفصہ کے احوال ہیں. عائشہ اور ہاں بالکل سیرہ ہے، کئی مجلدات پر ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تاریخ بحار الانوار میں 10 مجلدات ہیں اس طرح. اس میں جلد نمبر 22 جو ہے اس میں یہ ہے، وہ روایت کرتے ہیں کتاب علی بن ابراہیم قمی سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حفصہ سے کہا کہ میرے بعد خلافت تیرے والد کو ملے گی. اور کیونکہ وہ حفصہ جو ان کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تنگ کر رہے تھے کہ آپ اپنے بیوی ماریہ کے پاس کیوں جاتے ہیں، کیونکہ ماریہ بڑی خوبصورت تھی اور وہ ایک بچے کا ماں بھی تھی نا. اللہ تعالیٰ نے ان کو بیٹا بھی عطا کیا تھا ابراہیم علیہ السلام، پھر ان کی وفات ہو گئی تھی. تو آپ ان کے پاس کیوں جاتے ہیں؟ ہاں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں، تم کسی کو نہیں بتانا، اگر کسی کو تم نے بتایا تو تم پر اللہ کی لعنت ہے. خلافت تیرے باپ کو ملے گی میرے بعد. تو اس نے کہا کہ چلے میں کسی کو نہیں بتاتا، آپ مجھے بتایا کہ آپ کو کس نے بتایا؟ انہوں نے کہا اللہ نے مجھے بتایا. تو وہ افسر نے پھر عائشہ کو بتایا، عائشہ نے ابو بکر کو بتایا، ابو بکر نے عمر کو بتایا. جب یہ آپس میں ان کو پتہ چل گیا کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو واقعاً انہوں نے کہا ہے کہ اگر وہ دنیا سے چلے جائیں ابو بکر خلیفہ بنے گا. تو انہوں نے تہیہ کر لیا. انہوں نے کیا تہیہ کیا؟ بلے تہیہ کیا انکار ہاں بلے. اجتمعوا اربعۃ علی ان یسموا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تو انہوں چاروں نے فیصلہ کیا کہ آپ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو زہر دیتے ہیں. اور اس کے بعد یہ آیت نازل ہوئی نا ان تتوبا الی اللہ فقد صغت قلوبکما وان تظاہر علیہ فان اللہ مولاہ جبریل وصالح المؤمنین والملائکۃ بعد ذلک. یہ کون سی سورہ آیت؟ سورہ تحریم ہے، آیت نمبر 5 یا 6 ہے کہ تم دونوں عورتوں کی یعنی عائشہ حفصہ کی تمہاری دل ٹیڑھی ہے اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے تم دشمنی کرو گی
تو یاد رکھو کہ اللہ اس کا ناصر ہے، جبرائیل اس کا ناصر ہے، اور صالح المؤمنین علیہ السلام اس کے ناصر ہے. چلو اس ایک اچھا اور میں آپ کو حدیث دوسرا، دکھاؤں، ایک اور حدیث بھی آپ کو ہاں دکھاؤں. اچھا، ایک کتاب خوارج الخرائج والجرائح میں ہے، حضرت امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میں اسی طرح جس طرح حضرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو زہر دیا گیا تھا اسی طرح زہر سے وہ مرے تھے، میں بھی زہر سے مروں گا اور میری بیوی مجھے زہر دے گی. بحار الانوار ہے، جلد نمبر یہ جلد نمبر 44 ہے، 44 چابدار حیات تراث العربی، صفحہ نمبر 153 میں، حدیث نمبر 23. امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ بھلی انہوں نے اپنے اہل بیت سے کہا انی اموت بالسم کما مات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. قالوا من يفعل ذلك؟ قال امرأتی جعدہ بنت الاشعث بن قیس. میں اسی طرح مروں گا جس طرح رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی، یہ زہر سے ہے. لوگوں نے پوچھا کون آپ کو، ان کے اہل بیت نے پوچھا کون آپ کو زہر دے گا؟ انہوں نے کہا میری وائف، میری زوجہ جعدہ ابن اشعث ابن قیس. اشعث ابن قیس جو تھا وہ ایک صحابی تھا، اور وہ ابو بکر کا بہنوئی تھا. تو اس کی بیٹی سے امام حسن علیہ السلام نے کئی شادیاں تھیں، ایک انہیں سے شادی کی ان کی بیٹی سے، اس کی بیٹی سے. تو اب اس نے ابو بکر کی جو ہے بھتیجی بنے گی، ابو بکر کی بھتیجی یا ستیری بھتیجی، اس طرح اس نے ابو بکر کی بھتیجی سے بھتیجی امام نے حسن کی بھتیجی نے شادی، بہنوئی سے نہیں، بھانجی سے، ان کی بھانجی سے، ابو بکر کی بھانجی بانجی نے سے. انہوں نے زہر دیا تھا. جی اوکے، مزید بولا. اچھا دوسرا یہ تھا کہ بی بی فاطمہ پر حملہ، جی یہ اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ سلیم بن کیس کی کتاب ہے، اسی میں یہ واقعہ ہے نہیں نہیں، ابھی اور آپ سے کسی میں پہلے ایک ذکر شخص نہیں کیا آیا اس نا، آپ سے پہلے ایک شخص آیا، اس نے اسی سوال کیا، میں نے اس کو حوالے دیے. آپ اسی یہی جو پروگرام ہے نا، اس سے 1 گھنٹے پہلے چلے جائیں. آپ سے پہلے یہاں پہ ایک شخص آئے تھے، وہ لاہور سے ایک نوجوان تھے، انہوں نے یہی سوال کیا تھا، کہتا ہے انجینئر صاحب یہی کہتے ہیں. تو میں نے اس کو حوالے ہاں دکھا ہاں. دیے تھے، اب دوبارہ دکھانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ سے پہلے 1 گھنٹہ پہلے ایک شخص دیکھ چکا ہے اسی کلپ میں. یعنی آپ پروگرام یعنی کہ ختم ہونے کے اس کے علاوہ ہے، اس کے بہت علاوہ زیادہ حوالے ہیں. بہت زیادہ میں نے حوالے دکھائے یہی جو پروگرام ہے، اسی کلپ کو آپ ریپلے کر رہے ہیں. ابھی جو آپ کی سوال ہے نا، اس سے 1 گھنٹے پہلے چلے جائیں، لگ بھگ اس میں آپ کو مل جائے گا. اوکے. اچھا مجھے دوسرا یہ پوچھنا تھا کہ جی اہل بیت میں یہ صرف 5 ہیں؟ اہل بیت علیہم الصلوۃ والسلام رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو زندہ تھے، جن کی پیدائش ہوئی تھی، وہ 5 ہی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، امیر المؤمنین علیہ السلام، فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ، امام حسن امام حسین علیہ السلام. ان کے زمانے میں جن کی پیدائش ہوئی تھی وہی 5 تھے. لیکن آئے تطہیر میں جو لوگ شامل ہیں، ان میں 9 اور بھی شامل ہیں، لیکن ان کی ولادت نہیں ہوئی. امام زین العابدین علیہ السلام، امام باقر علیہ السلام 12ویں امام تھے. یہ امام حسین علیہ السلام کے صلب میں تھے، وہاں پہ موجود تھے، لیکن امام حسین علیہ السلام کے صلب میں، تو ان کی پیدائش نہیں ہوئی تھی. پاکستان پاک جو ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وہاں پہ تھے، وہ مدینہ منورہ میں قصا کے اندر اور مباہلہ کے میدان میں اور دوسرے مقامات. ان کی فضیلت ہے، بہت بڑی فضیلت ہے. یہ باقی بالکل ائمہ علیہ یہ السلام. سارا یہ سارا مجھے پتا ہے، یہ سارا مجھے باقی یہ کلیئر ہے. میں صرف اتنا پوچھنا چاہ رہا تھا، یہ اہل بیت میں آپ کہتے ہیں یہ 5 ہیں، باقی آگے کے جب ہم لوگ کہتے ہیں 5 ہیں، یعنی دوسرے صحابہ ازواج نہیں ہیں. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اہل بیت نہیں میں ازواج تو نہیں ہے، وہ ازواج تو باقی نہیں ہے. ائمہ علیہ السلام نہیں. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں باقی ائمہ کی پیدائش نہیں ہوئی تھی. حضرت امام زین العابدین علیہ السلام، امام حسین علیہ السلام کے جو صاحبزادے ہیں، ان کی ولادت ہے کس سال کو ہے؟ سنہ 38 کو ولادت ہے. سنہ 38 کو، یعنی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے 28 سال بعد ان کی ولادت ہے. تو ان احادیث میں ان کا ذکر نہیں ہے کہ ان کو کملی کے نیچے لایا ہو، لیکن بہت سارے احادیث میں ہمارے ہاں ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا تھا کہ میرے بعد میرا خلیفہ جو ہے امیر المؤمنین علیہ السلام، پھر امام حسن، پھر امام حسین علیہ السلام، پھر ان کے بعد امام زین العابدین علیہ السلام، پھر امام باقر علیہ السلام. سب 12 اماموں کے نام پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار بتا دیے. اچھا اصل میں ایک اور بات تھی، یہ جیسے اہل سنت میں یہ ہے کہ حدیث تو یہ کر رہا ہے، اس کی حدیث سائنسز آپ کو پتا ہے یہ کرتے ہیں. نہیں تو سمجھا، سوال نہیں سمجھا ٹھیک آپ ہے دوبارہ کہہ رہا. حدیث سائنس جو ہے ہوں کہ
कि किससे हदीस लेनी है। अहले सुन्नत में ये तरीका है ना, ये सिकार आ गई है, ये इसने इससे सुना, इसने इससे सुना, कोई मुनक़ता नहीं है, कोई मतलब ये इस तरह, वो फिर इस तरह ये तस्दीक करके और सही करते हैं कि भाई इसका ईमानदार आदमी था, झूठा नहीं था, सच्चा था, याददाश्त कैसी थी, कैरेक्टर कैसा था, ये चीजें है ना जी सारी हदीस साइंस जी में। जी फिक्र जाफरिया में क्या तरीकेकार है कि मकसद आइमा की हमारे तक बात जो पहुंचेगी वो मतलब उसकी हम तस्दीक कैसे करेंगे कि वो सही बात, तो उन्हीं की बात है, हम तक तो पहुंची है। ये जो है ना, ये लोग जो कहते हैं कि हमारा तरीक़ाकार ये है कि हम सिर्फ सिक़ात से लेंगे जमात मुखालिफिन, फिर मैं शियों के मतलब बात करूँ, पहले मुखालिफिन के मतलब बात करता हूँ। ठीक है। ठीक है, इनके इस बात पर कोई एतमाद नहीं है, ये कह रहे हैं हम सिर्फ सिक़ात से लेंगे। तौसीक़ कैसे होती है कि फ़लाँ शख्स उसका हाफ़िज़ा कैसा था, उसका ज़ाकिरा कैसा था, या उसकी जो है याददाश्त कैसी थी, सच्चा था, झूठा था, ये सब बातें लोगों के इज्तिहाद हैं, लोगों के नज़रियात हैं। ओके, बहुत कम ऐसे लोग हैं जिन्होंने किसी को देखा है, शहादत दी है कि अच्छा आदमी था, बुरा आदमी था, या इनके जो शहादात हैं ये सब लोगों के इज्तिहाद। मसलन एक शख्स है 200 साल बाद आया है, वो अपने से 150 साल पहले वाले आदमी के मुताबिक कह रहा है कि ये सच्चा है, ये झूठा है। या मसलन एक शख्स 700 साल के बाद आया है, जैसे ज़हबी साहब हैं, जैसे इब्न हजर अस्क़लानी 800 साल के बाद आया, वो पहली सदी दूसरी सदी के रुवात के मुताबिक कहता है कि ये सही है या गलत है। तो इन बातों का कोई भरोसा नहीं है। और इनके उलमा जो थे अक्सर जो तौसीक़ करते थे और जो जर्ह तादील करते थे, ये तअस्सुबात के बिना पर या ज़ाती मफादात के बिना पर। मैं इनके एक बहुत बड़े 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 मुहद्दिस हैं और बहुत बड़े जर्ह तादील के बहुत बड़े सोर्स हैं, अली इब्न अल-मदीनी, उनका मुतालिक एक जुमला दिखाना चाहता हूँ। ये किताब है सियर आलाम अन-नुबला। सियर आलाम अन-नुबला लिखी है ज़हबी साहब ने। ज़हबी साहब खुद जर्ह तादील में, मारिफत अहादीस में इनका सानी नहीं है। जुज़ नंबर 11 है, रिसाला में छपी है, अली इब्न अल-मदीनी, खा दाल मीम सीन, यानी बुखारी में इसके रिवायत बहुत हैं, अबू दाऊद में, मुस्लिम में और नसाई में रिवायत बहुत है। यानी सिर्फ तिरमिज़ी ने ऐसे हदीस नकल नहीं की, बाकी सब ने रिवायत की। अश-शेख अल-इमाम अल-हुज्जा, देखें अलकाब क्या है, शेख है, इमाम है, हुज्जत है, अमीरुल मुमिनीन फिल हदीस। इससे बढ़कर इसका इसका कोई लक़ब हो ही नहीं सकता। अब मसलन बुखारी है, उसको कहते हैं लोग अमीरुल मुमिनीन फिल हदीस कहते हैं, अहमद बिन हम्बल है। यानी ये तारीख, दुनिया की तारीख में उन उलमा में है कि हदीस में सबसे बड़े आलिम थे। अबुल हसन अली इब्न अब्दुल्लाह अल-मदीनी, अल-मारूफ बिन अल-मदीनी। अच्छा, बुखारी मुस्लिम सब ने इनसे हदीस नकल की है। अहमद बिन हम्बल का उस्ताद है, हदथ अन्हु अहमद बिन हम्बल। अब अहमद बिन हम्बल का उस्ताद है वो अबू अब्दुल्लाह है अल-बुखारी व अबू हातिम व अबू दाऊद। बुखारी ने भी उससे हदीस नकल किया है। अबू हातिम अर्राज़ी ने उससे हदीस नकल किया है। इनके मुतअल्लिक़ उनके शागिर्द अबू हातिम अर्राज़ी कहते हैं कान अली इब्न अल-मदीनी अलम फ़ी अन्नास फ़ी मारिफ़त अल-हदीस वल इल्म। अली इब्न अल-मदीनी अपने ज़माने में अलम थे, यानी अलम बोलते हैं झंडा, यानी अथॉरिटी थे, सबसे बड़े अथॉरिटी थे किसके, मारिफ़त अहादीस के और रुवात की पहचान में। वकान अहमद बिन हम्बल ला युसम्मी इन्नमा युकन्नीहि तब्जीलन लह, मा समिअतु अहमद सम्माहु क़त। अहमद कभी एहतराम से उसका अली इब्न मदीनी का नाम नहीं लेते थे, एहतराम से उनका नाम नहीं लेते थे, अदब में, एहतराम में, क्योंकि उनको उस्ताद थे। और मैंने कभी नहीं सुना कि उनका नाम है, सिर्फ उनके कुनिये से पुकारते थे। अच्छा, अबुल हसन कह के पुकारते थे। अबी दाऊद अहमद इब्न हम्बल अअलम अम अली, फ़क़ाल अली अअलम बिख्तिलाफ़ अल-हदीस मिन अहमद। अबू दाऊद सिजिस्तानी ने कहा कि वो अहमद इब्न हम्बल से भी आलम थे, इख्तिलाफ़ अहादीस वगैरह। अच्छा, वक्त मैं आपका ना लूँ, इसकी बड़ी तारीफ़ें हैं। बगदाद में बनी अब्बास की खिलाफत में वहाँ पे एक सिलसिला चला था कि अल्लाह क़यामत को नज़र आता है, नहीं नज़र नहीं आता। इस पर अभी जैसे पाकिस्तान में मुख्तलिफ बहस चलते हैं ना, उस ज़माने में ये बहस बड़ी आम थी और बहुत ही क्या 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 क्या? अल्लाह क़यामत को नज़र आएगा नहीं आएगा, ठीक है ना। अच्छा। हाँ, तो उस वक्त ज़माने का जो खुलफा थे वो कहते थे अल्लाह नज़र नहीं आने वाला है, ठीक है ना। तो वो कहते थे कि अल्लाह नज़र नहीं आएगा।
اور اس کے مقابلے میں محدثین تھے وہ جو حدیث نقل کرتے تھے کہ یہ نظر آئے گا. ملاحظہ فرمائیے کتاب تاریخ بغداد، تاریخ بغداد ابو بکر خطیب بغدادی کی کتاب ہے، جز نمبر 11، چار دارالکتب العلمیہ. یہاں پر روایت ہے کہ معتصم کے زمانے میں، معتصم عباسی کے زمانے میں ابن ابی داؤد اس نے چغلی لگا دی. ابن ابی داؤد کون ہے؟ ابو داؤد سجستانی جو ستہ میں سے ایک کا مصنف ہے، اس کے بیٹے ابن ابی داؤد. اس نے چغلی ابن ابی داؤد نے چغلی لگا دی کس کے پاس؟ معتصم کے پاس. یا امیر المؤمنین هذا يزعم یعنی احمد بن حنبل ان اللہ تعالی یرا فی الاخرہ. اے خلیفہ وقت ہے بادشاہ سلامت، یہ احمد بن حنبل جو ہے اس کا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ قیامت کو نظر آئے گا اس کو. اچھا، تو اس نے احمد کو بلایا، معتصم نے احمد کو بلایا کہ احمد ادھر آئے. احمد ادھر آئے. ما عندك في هذا؟ فقال يا امیر المؤمنین عنی ما قاله رسول اللہ صلی اللہ علیہ وما قال علیہ السلام. اس نے کہا کہ بتاؤ احمد تیرا کیا عقیدہ ہے؟ اس نے کہا میرا وہی عقیدہ ہے جو حدیث میں پیغمبر نے فرمایا. بتاؤ پیغمبر نے کیا فرمایا؟ اس نے کہا کہ میرے پاس حدیث ہے کہ حدثني محمد بن جعفر الغندر حدثنا شعبہ بن اسماعیل بن خالد بن قیس بن حازم عن جرير بن عبد الله البجلی. اس نے سند بتا دی. ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چاند کی طرف اشارہ کیا اور کہا کہ اما انکم سترون ربکم کما ترون هذا البدر لا تضامون فی رؤیته. اس نے کہا ہاں چاند دیتے ہو نا کہ اس طرح چاند دینے میں آپ کو کوئی زحمت نہیں ہوتی، اسی طرح قیامت کے دن اس طرح نظر آئے گا. میرے پاس یہ حدیث احمد نے کہا. تو احمد تو بڑا خوش تھا. احمد کے پاس دلیل ہے. احمد نے ابو داؤد کو کہا کہ تو نے بھائی میں نے چغلی لگا دی ہے، انظر اس کا کیا جواب دے گا. اس نے کہا کہ انظر فی اسناد هذا الحدیث. اس نے کہا کہ اس حدیث کے سند کو میں چیک کروں گا کہ بھئی یہ حدیث ضعیف ہے یا نہیں ہے. اس نے بڑا محنت کیا بھائی ابن ابی داؤد نے کہ اس حدیث کے سند میں کوئی وہ اس کو ضعف مل جائے. اس کو ضعف کچھ بھی نہیں ملا، اس میں کوئی ضعف نہیں ملا. تو اس نے کیا کیا؟ فوجہ ابن ابی داؤد الى علی بن المدینی وهو بغداد مملق ما يقدر على درہم. اس نے بلا دیا علی المدینی کو بلایا اپنے پاس. علی بن المدینی کون ہے؟ احمد بن حنبل کا استاد ہے. اور وہ کیا، وہ بڑا ہی فقیر آدمی ہے. اس کے پاس ایک درہم بھی نہیں، ایک آنا پیسہ بھی نہیں ہے. بغداد میں پھر رہا ہے آوارہ، پیسے ہے نہیں اس کے پاس. اس کو بلایا احمد بن حنبل کا استاد. فاحضرہ اپنے یہ کیوں کہ یہ ابن ابی داؤد جو تھا نا دربار میں، یہ دربار میں اس کا بڑے مناصب تھے، قاضی وغیرہ تھا، اس کے پاس پیسے تھے. اس نے اس کو بلایا، اس سے بات کی، اس کو 1000 درہم دے دیا. قال ان له هذا وصلك بها امیر المؤمنین وامر ان يدفع اليه جميع ما استحق من ارزاقه وكان له رزق سنتين. یہ بادشاہ سلامت نے آپ کو 10,000 درہم دے دیے ہیں، اٹھا لو. اور بادشاہ نے کہا کہ آپ کے جتنے پیسے بیت المال میں آپ کے ہیں کہ اس کو آپ کو 2-3 سال سے کسی نے پیسے نہیں دیا، آپ کی تنخواہیں کٹ گئی ہیں، وہ میں بادشاہ حکم دے گا کہ وہ پیسے بھی آپ کو مل جائیں. ثم قال له يا ابا الحسن حديث جرير بن عبد الله في الرؤيا ما هو. پھر اس نے کہا کہ اس حدیث کا کچھ آپ علاج کریں، اس حدیث کا آپ کچھ علاج کریں. حدیث بن رہی تھی نہیں حدیث وہ احمد نے سنایا نا، حدیث نے احمد نے سنایا کہ اللہ نظر آئے گا. تو ابن ابی داؤد کے پاس اس کا جواب نہیں تھا تو اس کو ضعیف کر دے. تو اس نے احمد کے استاد کو اس نے پیسے دے دیے، کہا کہ اس حدیث کا کچھ کروانا چاہا. ہاں کہتے اس کا کچھ کرو کیونکہ احمد نے مجھے شرمندہ کیا ہے سب کے سامنے، اور بادشاہ کے سامنے اس کی جان جھٹ گئی ہے، میں نے چغلی لگائی تھی اس کی. علی نے کہا یہ علی بن مدینی کا حدیث صحیح ہو، یہ حدیث صحیح ہے، میں اس میں کیا ضعیف کروں اس کو. اس نے کہا فہل عندک فیہ شیء، اس نے کہا کچھ تو نکالو اس میں، اس حدیث کے سند میں کچھ تو نکالو. قال یعفینی القاضی من هذا. اس نے کہا کہ آپ ٹھیک آپ چیف جسٹس ہیں لیکن مجھے چھوڑ دیں اس حدیث میں، حدیث کو میں کیا اس کو خراب کروں. قال یا ابا الحسن هذه حاجت الدہر. اس نے کہا کہ یہ میری زندگی کی سب سے بڑی ضرورت ہے، آپ اس حدیث کا کچھ کر رہے ہیں، اس کو ضعیف کرو. ثم امر له بثياب وطيب. یہ مسلمان تھے، رسول کا قول خراب کر ومركب بسرجه ولجامه. بس اس نے یہ چیف جسٹس تھا نا جس کے پاس پیسے بہت تھے، اس نے کہا کہ اس کے لیے نئے کپڑے لے کے آؤ، اس کے لیے بڑے پرانے زمانے میں یہ جو خوشبو تھے نا عطر پرفیوم یہ بہت مہنگے ہوتے تھے، اس کے لیے بہترین پرفیوم لے کے آؤ، بہترین گھوڑا لے کے آؤ، گھوڑے کے لیے بہترین زین لگا کے لے کے آؤ،
اور غلام سب اس کو دے دو. چیف جسٹس نے اس کو دے دیا. ولم یزل حتی قال له, اس کو اتنا انعام دے دیا علی بن مدینی نے. علی بن مدینی نے کیا کہا آخر نے کہا هذا الاسناد من لا يعمل عليه ولا على ما يروي. اس نے کہا کہ یہ سند ضعیف ہے. جب اس کو بہت پیسے ملے نا علی بن المدینی, وہی امیر المؤمنین فی الحدیث, وہی اب اس کو پیسے ملے نا, بخاری کا استاد ہے, احمد بن حنبل کا استاد ہے, بخاری مسلم میں اس کا حدیث بہت زیادہ علی مدینی کے, اور اس کی جرح تعدیل بھی بہت ہے. جرح تعدیل کے کتابوں میں دیکھیں نا, وہی علی بن مدینی نے فلان کو کہا ثقہ ہے, فلان کو کہا ضعیف ہے, وہ وہی ہے. جب اس کو پیسے خوب دے دیا, اس نے کہا کہ ساری حدیث ضعیف ہے. اس کا راوی کون ہے؟ قیس بن ابی حازم ہے. وقیس بن ابی حازم انما كان اعرابيا بوالا على عقبه, وہ اعرابی تھا, وہ ایک بدو عرب تھا. اس کو کیا آتا ہے؟ اس نے حدیث نقل کیا, وہ بوال ہے, اس کو گالی بھی دیا. وہ کیا کرتا تھا؟ وہ پیشاب کرتا تھا اپنے پیروں پر, وہ پیشاب کرتا تھا. ہاں وہ عربوں میں یہ رسم تھا نا, وہ اس کے پیر پڑ جاتے تھے پرانے زمانے میں. عرب جو تھے نا, عرب چلتے تھے صحرا میں, جوتے تو صحیح نہیں ہوتے تھے ان کے پاس, اور یہ ان کے پیر, اور بعض کے پاس اگر عربی جوتا بھی تھا نا, اس طرح بوٹ کی طرح تو نہیں تھا ان کے پاس, چپل تھا ان کے پاس. وہ چپل سینڈل جیسا چپل ہوتا نا, اوپر تسمے ہوتے ہیں, اس میں ان کے پیر بہت پڑ جاتے تھے. تو ان کا عقیدہ یہ ہوتا تھا اسلام سے پہلے کہ اس پہ اگر پیشاب کریں اپنے پیروں پر تو وہ اس کے لیے مفید ہے, اس کی علاج ہو جاتی ہے. پیر میں جو دراڑیں آ جاتی ہیں, تو وہ جو ہے نا, وہ بہت سارے لوگ اس کو پیشاب کرتے تھے. تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اس سے بھی بہت تکلیف ہوتی تھی مسجد میں, کیونکہ عربوں کی عادت تھی کہ وہ پیروں پہ پیشاب کرتے. تو فرماتے تھے کہ اپنے پیروں کو دھو کے آیا کرو. وہ جو روایات میں ہے کہ وضو کے بعد اپنے پیروں کو دھویا کرو, یہ نہیں کہ وضو کے بعد یہ وضو کا جزء ہے, اس لیے کہ یہ لوگ پیشاب مسجد آ کے وہ خراب کرتے تھے مسجد کو. اچھی بات. تو علی بن مدینی نے کیا کہا, یہ قیس بن ابی حازم کی حدیث ہے. قیس بن ابی حازم وہ وہی شخص تھا, اس کو اتنا, وہ ایک جھوٹا آدمی ہے, اس کے کسی حدیث پہ اعتماد نہیں ہے, وہ اپنے پیروں پہ پیشاب کرتا تھا. اچھا, فقبل ابن ابی داؤد ابن المدینی واعتنقه. تو اب ابن ابی داؤد بڑا خوش ہو گیا, گلے لگائے علی بن المدینی, واہ زندہ ہوا, تو نے مجھے زندہ کر دیا. اور اس کو فقبل ابن ابی داؤد ابن المدینی واعتنقه, اس کو چومی بھی لگایا, بوسہ بھی دیا اس کو, وہ گلے بھی لگایا. فلما كان الغد وحضروا قال ابن ابي داود يا امير المؤمنين يحتج في الحديث في الرؤيا بحديث جديد وانما رواه عنه قيس بن ابي حازم هو اعرابي بوال على عقبيه. اگلے دن پھر بادشاہ نے احمد کو بلایا, احمد بن حنبل کی, پھر وہاں پہ اس کو حاضر کر دیا. بتاؤ تیرا کیوں عقیدہ ہے؟ تو چیف جسٹس وہاں پہ بیٹھا. چیف جسٹس نے کہا کہ دیکھ احمد یہ بوڑھا پاگل ہے, یہ کہتا ہے اللہ قیامت کو نظر آئے گا, اس کو پکڑ لو, اس کو کوڑے لگاؤ. یہ جو ہے یہ قیس بن ابی حازم کی حدیث پکڑ کے آئے, وہ تو علی بن المدینی کہہ رہا ہے, آپ کا استاد کہہ رہا ہے, وہ تو جھوٹا آدمی ہے, اس کی حدیث ضعیف ہے. احمد کو جب پتہ چلا نا, فعند ذلك قال احمد بعد فحين اطلع لي ذلك علمت انه من عمل علي بن المديني فكان هذا واشباهه من اوكل الامور في ضربه. احمد نے جب دیکھا کہ یہ بڑا خوش ہے, آج چیف جسٹس کی طرف دیکھا کہ یہ بڑا خوش ہے اور مجھے کہہ رہا ہے, تو اس کو پتہ چل گیا کہ علی بن مدینی نے اپنا کام کر دیا, اس کو رشوت دے کے حدیث کو ضعیف بنا دیا. اور اسی وجہ سے احمد بن حنبل کو کوڑے پڑے تھے اس زمانے میں, جیل گیا تھا بہت, اس کو جیل میں بڑی عذاب بھی ہوئی تھی. اچھا, پھر اس کے بعد خطیب بغداد قلت ما حكى عن علي بن المديني في ما حكي عن علي بن المديني في هذا الخبر من ان قيس بن ابي حازم لا يعمل على ما يرميه لكونه اعرابيا بوالا على عقبيه فهو باطل, بل وقد نزه الله عليا قول ذلك لان اهل الاثر وفيهم علي مجمعون على احتجاج بروايه قيس بن ابي حازم وتصحيحها. کہتے ہیں یہ بات جو علی بن مدینی سے مروی ہے اس حدیث میں, یہ قیس بن ابی حازم ایسا نہیں تھا, وہ جھوٹا نہیں تھا, اس نے پیسے لے کے ایسا کیا. تو وہ خود دوسرے مقامات پہ علی بن مدینی نے شہادت دی کہ وہ قیس صحیح آدمی تھا, لیکن یہاں پہ پیسے جب اس کو ملے ہیں تو کہنے کا مقصد یہ ہے میرے عزیز, یہاں پہ اس کو پیسے ملے ہیں, اس نے حدیث کو صحیح بنا دیا, حدیث کو معاف کیا, حدیث کو ضعیف کر دیا. تو اسی طرح دوسرے بہت سارے مقامات ہیں, اس کی تعداد بہت زیادہ ہے. اگر میں کسی وقت بات کروں کہ تعصب کے بنا پر, بالخصوص تعصب کے بنا پر, جب اندازہ ہو جاتا تو اکثر آپ کو بھی سنا ہے سکین بخاری, تعصب کے بنا پر یہ روات کو تصحیح کرتے تھے, روات کی تصحیح کرتے تھے. نہیں تو شیعہ کے پاس کیا ہے, ہاں کہ
हमारे पास जो आइमा के हाँ, पहुंचे तो शियों के पास क्या है मेरे मोहतरम नाज़रीन, ये है शियों के पास। देखें कि अइम्मा ताहिरीन अलैहिमुस्सलात वस्सलाम ने अपने ज़माने में, अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के ज़माने में और बकिया अइम्मा ताहिरीन अलैहिस्सलाम के ज़माने में कि हदीस की किताबें लिखी गई, ठीक है ना। तो हमारे जो अहादीस हैं उसमें से सनद की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो किताबें उन्हीं ज़माने में लिखी गई हैं। उनकी इस किताबों में शियों के पास हज़ारों किताबें किस वक्त लिखी गई हैं? अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के ज़माने में, इमाम हसन अलैहिस्सलाम के ज़माने में, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के ज़माने में और बकिया अइम्मा ताहिरीन अलैहिस्सलाम के ज़माने में। और ये किताबें शिया मुसन्निफीन लिखते थे, उसकी दलाइल बहुत है, अइम्मा अलैहिस्सलाम की खिदमत में पेश करते थे और वो फिर वो तस्हीह फरमाते थे और फिर दूसरे शियों को कहते थे कि फ़िलान किताब सही है, उससे हदीस तुम ले लो। और ये इनमें से बहुत सारी किताबें, मसलन किताब सुलैमान इब्न कैस है, वो अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के ज़माने में लिखी गई हैं। बहुत सारी किताबें अभी तक हमारे पास बची हैं और हमारी जो किताबें मशहूर मारूफ हैं, जैसे किताब काफ़ी है, किताब महासिन है, किताब अल्लाह फ़क़ी है, किताब वसाइल दर्जात है, ये उन्हीं किताबों में से लिखी गई हैं जो अइम्मा अत्हार अलैहिस्सलाम के ज़माने में लिखी। ये इस तरह नहीं है कि किसी ने सुना है तो दूसरे ने तीसरे ने चौथे से नकल किया। ये लोगों के ज़बानियों की कहावत नहीं है कि लोगों ने, इसने फलाने ने उससे सुना, फलाने ने उससे सुना, फलाने ने उससे सुना। ये जो तो आप कह रहे हैं कि आइमा की अहादीस लिखी हुई है खुद की, लिखाई गई है, अब अइम्मा की इमला है, डिक्टेशन। तो ये जो अहादीस के साथ जो असानीद हैं, ये असानीद और हदीस के इजाज़ात हैं, नहीं है कि इस तरह उन्होंने किसी से सुना हो, फिलाने ने फिलाने से सुना है, ठीक है। ये इजाज़ा है कि कुलैनी साहब के पास हज़ारों किताबों की इजाज़ें मौजूद हैं, मुख्तलिफ़ किताबों से वो अपने इजाज़े के थ्रू सनद भी ज़िक्र करता है, हदीस को उसको पेश भी करता है। तो इसकी दलील बहुत ज़्यादा है, इसकी दलील ज़्यादा है। तो हमारी जो अहादीस है इस तरह नहीं है, ठीक है ना। और शियों को, जैसे अभी आपके पास अभी फ़िलहाल दुनिया में मारूफ है कि बुखारी की किताब सही, मुस्लिम की किताब सही है, ये मुस्लिम ने लिखी। उस ज़माने में शियों के पास इसी तरह किताबें होती थी जिनकी तारीफ़ अइम्मा अलैहिस्सलाम ने किया था, ये किताब सही है, इस पर अमल करो, फिलान किताब सही है, अमल करो। तो उन्हीं किताबों में से कुलैनी ने अपना किताब काफ़ी लिखा है, वाक़या उलमाए हदीस ने अपनी किताबें लिखी हैं। ओके, ओके, शुक्रिया। लेकिन मेरा असल जो दिमाग मेरा जो इस तरफ आपकी तरफ जो है ना, शिया की तरफ, वो जब आपने ये हदीस बताई कि कुरान शरीफ लेकर आए हजरत अली अबू बकर के पास, लेकर आए, उन्होंने नहीं लिया जी, क्यों नहीं लिया? उसकी वजह यही है, बात तो उसकी वजह यही है। फिर इनका दिफा हम क्यों कर रहे हैं, अबू बकर और उमर का? उनकी ये तो खिलाफत की कोई दलील ही नहीं ना। बिल्कुल, तो बड़ी क्लियर बात है। ये तो एक बंदा कुरान लेकर आ रहा है और आप कुरान नहीं ले रहे हो, खुद से जमा कर रहे हो। असल मेरा जो आपको इस तरफ गया नदीम भाई कोई वो भी दिखाया, नोहे भी सुनाए ना। थैंक यू मेरा भाई, खुदा हाफिज़, अल्लाह आपको इज्जत दे। बहुत खुशी हुई आपसे बात करें। थैंक यू सर, अल्लाह आपको इज्जत। ओके, सब लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, सब जिन लोगों ने प्रोग्राम देखा, जिन लोग मेंबर बने, जिन लोगों ने हौसला अफजाई की, जिन लोगों ने कॉल किए, सबको सलाम, सबको दुआ। आप सबसे खुदा हाफिज़ी करते हैं।